العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم تمرین نمبر 109 پڑھنے جا رہے ہیں. اس تمرین میں بھی جملے شرطیہ کی مشق کرائی جا رہی ہے. اس تمرین میں جزا کے شروع میں فا داخل ہوا ہے، اس کی مشق ہے. تو آئیے ہم تمرین دیکھتے ہیں. تمرین دیکھنے سے پہلے ہم الفاظ و معانی دیکھیں گے. پہلا لفظ ہے الحکمت، جمع اس کی حکم، معنی حکمت، دانائی. ضالتن، جمع ضوال، معنی کھوئی ہوئی چیز. احق، اس میں تفضیل کا صیغہ ہے، معنی ہے زیادہ حقدار. سعا، باب فتحہ سے ہے، یسعا. سعین، معنی کوشش کرنا. مشکور، یشکر یشکر شکرن، قدر کرنا سے، اس میں مفعول کا صیغہ ہے، معنی قابل قدر. الذنوب، یہ جمع ہے، واحد ذنب آتا ہے، معنی ہے گناہ. تیأس، باب سمیہ سے ہے، یئس ییأس یأس، معنی نا امید ہونا. یسرق، باب ضرب سے، سرق یسرق سرقا، معنی چوری کرنا. عیلتن، یہ مصدر ہے، باب ضرب کا، معنی محتاج ہونا. یغنی، باب افعال سے، اغنا یغنی اغناء، معنی مالدار بنانا. تخفی، اخفا یخفی اخفاء، چھپانا. طباء، یہ جمع ہے، واحد طبع آتا ہے، معنی مزاج عادت. یقصر، باب تفعیل سے، قصر یقصر تقصیرا، معنی کوتاہی کرنا. مکافأة، یہ مصدر ہے، باب مفعلہ کا، کافأ یکافئ مکافأة، معنی بدلہ دینا. یہ تھے الفاظ و معانی. چلیے اب ہم تمرین حل کر رہے ہیں. پہلا جملہ ہے الحکمۃ ضالۃ المؤمن، حکمت مومن کی گمشدہ دولت ہے. حیث وجدہا، جہاں کہیں وہ اس کو پائے. فہو احق بها، وہ اس کا زیادہ حقدار ہے. حیث وجدہا فہو احق بها، یہ جملے شرطیہ ہے. وجد حیث ادات شرط، وجدہا پہلا جملہ یعنی شرط، فہو احق بها یہ جزا ہے. ہوا احق بها یہ جزا ہے، یہ جملے اسمیہ ہے. چونکہ جزا جملے اسمیہ ہے، اس لیے اس کے شروع میں فا داخل ہوئی، اس لیے ہوا فہو احق بها. دوسرا جملہ ہے من سعا فی الخیر، جو بھلائی کے راستے میں کوشش کرے گا. فسعیہ مشکور، تو اس کی کوشش قابل قدر ہے. یہاں بھی جزا یعنی سعیہ مشکور جملے اسمیہ ہے، اس لیے اس کے شروع میں فا داخل ہوئی ہے. تیسرا جملہ ہے ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو. فاتبعونی، تو میری اتباع کرو. کنتم تحبون اللہ یہ شرط ہے، اور اتبعونی یہ جزا ہے. چونکہ جزا فعل امر ہے، اس لیے اس کے شروع میں بھی فا داخل ہوئی ہے. چوتھا جملہ ہے مہما ارتکبت من الذنوب، جس گناہ کا تجھ سے ارتکاب ہو جائے. فلا تیأس من رحمت اللہ، تو اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. لا تیأس من رحمت اللہ یہ جزا ہے، نہیں کا جملہ ہے. اور جب جزا فعل نہیں ہو تو اس کے شروع میں بھی فا داخل ہوتی ہے، اس لیے یہاں فا داخل ہوئی ہے. پانچواں جملہ ہے
ماں تصنع من خیر، جو بھلائی تو کرے گا، فلن یضیع جزاؤہ، تو اس کا بدلہ ہرگز ضائع نہ ہوگا۔ ماں یہ اداۃ شرط ہے، اور تصنع من خیر یہ شرط، لن یضیع جزاؤہ یہ جزا ہے، چونکہ فعل امر پر لن داخل ہوا ہے، اور جب جزا میں فعل مضارع ہو اس کے شروع میں لن ہو تو اس پر فا داخل ہوتی ہے، اس لیے یہاں فا داخل ہوئی ہے۔ چھٹا جملہ ہے، ان یسرق فقد سرق اخ له، اگر اس نے چوری کی ہے تو اس کا بھائی چوری کر چکا ہے۔ یسرق یہ شرط ہے، اور فقد سرق اخ له یہ جزا ہے، چونکہ جزا کے شروع میں قد داخل ہے اس لیے اس پر فا کا لانا ضروری ہے، اس سے یہاں فا داخل ہوئی ہے۔ ساتواں جملہ ہے، ان خفتم عیلتن، اگر تمہیں تنگ دستی کا اندیشہ ہے، فسوف یغنیکم اللہ، تو عن قریب اللہ تمہیں مالدار کر دے گا۔ خفتم عیلتن یہ شرط ہے، اور سوف یغنیکم اللہ یہ جزا ہے، چونکہ جزا میں فعل مضارع ہے اور اس پر سوف داخل ہے، اس لیے اس پر فا کا داخل کرنا ضروری ہوا، اس لیے یہاں فا داخل ہے۔ آٹھواں جملہ ہے، مہما تخفی من طباعک فسیعلمہ الناس، جو تیری عادت تو چھپائے گا تو لوگ اس کو جان لیں گے۔ مہما اداۃ شرط ہے، تخفی من طباعک یہ شرط ہے، تخفی تھا، آخر میں یا تھی حرف علت، مہما کی وجہ سے وہ یا گر گئی ہے۔ اور سیعلمہ الناس یہ جزا ہے، جزا میں فعل مضارع ہے، اس کے شروع میں سین ہے، اس لیے فا وہاں داخل ہوئی ہے۔ نواں جملہ ہے، ان تتقرب الی اللہ، اگر تو اللہ سے قریب ہوگا، فما یقصر فی مکافاتک، تو تجھے بدلہ دینے میں کوتاہی نہ کرے گا۔ ما یقصر سے آخر تک یہ جزا ہے، اور جزا کے شروع میں ما نافیہ داخل ہے فعل مضارع پر، اس لیے وہاں شروع میں فا داخل ہوئی ہے۔ دسواں جملہ ہے، من افشا سر الصدیق، جو دوست کا راز فاش کرے، فلیس بامین، و امانت دار نہیں ہے۔ من اداۃ شرط، افشا سر الصدیق یہ شرط ہے، اور فلیس بامین یہ جزا ہے، چونکہ جزا میں فعل لیس ہے، فعل جامد ہے، اس لیے اس کے شروع میں فا داخل ہوئی ہے۔ گیارہواں جملہ ہے، ان تتوبوا الی اللہ، اگر تم اللہ سے توبہ کرو گے، فعسى ان يرحمكم، تو امید ہے کہ وہ تم پر رحم کرے گا۔ یہاں جزا میں جزا عسى ان يرحمكم ہے، یہاں بھی فعل جامد ہے عسى، اس لیے شروع میں فا داخل ہوئی ہے۔ بارہواں جملہ ہے، ما آتاكم الرسول فخذوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تمہیں دے اس کو لے لو، وما نهاكم عنه، اور جس سے روکے، فانتہو اس سے رک جاؤ۔ ما یادات شرط ہے، آتاکم الرسول یہ شرط ہے، فخذوہ یہ جزا ہے، چونکہ جزا میں فعل امر ہے اس لیے اس کے شروع میں فا داخل ہوئی ہے۔ اسی طرح ما نہاکم عنہ یہ شرط ہے، اور فانتہو یہ جزا ہے، جزا یہاں بھی فعل امر ہے اس لیے اس کے شروع میں فا داخل ہوئی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.